बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरे बहन भाई, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे। इसी दुआ के साथ मैं आज की वीडियो शुरू करती हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपने बहन भाइयों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरा चैनल शुमाइला व्लॉग सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो आप तमाम बहन भाई देख रहे हैं यूट्यूब पर आपका अपना चैनल शुमाइला व्लॉग, और आज मैं एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ फिर से। आज का व्लॉग जो है वो कुछ ख़ास है, तो मैं अपने तमाम बहन भाइयों से ये शेयर करना चाहती हूँ कि हमारे साथ असल में हुआ क्या है। हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है, जो समझ लें कि हम गरीबों के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। हम बहुत ज़्यादा परेशान भी हैं इस बात से कि आखिर हमारे साथ ही ऐसा क्यों हुआ है। हमारे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था कि हमने इतने मजबूर होकर ये सारा काम किया। मैं तकरीबन 4-5 माह से चैनल बनाया हुआ है और अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा टाइम निकालना पड़ता है मुझे। माशाल्लाह से 5 बच्चे हैं हमारे, छोटे छोटे हैं बिल्कुल। तो घर को देखना, फिर साथ में चैनल पे भी काम करना बहुत मुश्किल होता है मेरे लिए। बाज़ औक़ात घर के काम कुछ रह जाते हैं, तो इसी तरह से मैनेज कर रही हूँ। मेरे बच्चे जो हैं उनका स्कूल काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया था कोरोना की वजह से। कोई कारोबार जो हमारा था वो काफ़ी डिस्टर्ब हुआ। इसकी वजह से तकरीबन हम नहीं, तमाम बहन भाई जितने भी हैं कोरोना की ज़िद में आए हैं, वो सारे ही तकरीबन परेशान हैं। तो इसी मजबूरी में फिर मैंने यूट्यूब पर अपना एक चैनल बनाया शुमाइला व्लॉग के नाम से। तो उस चैनल पे मेहनत करते करते तकरीबन 5 से 6 महीने जब गुज़रे, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी कि आखिर ये ग्रो क्यों नहीं कर रहा। तो फिर इसी तरह से हमारे एक दोस्त ने हमें मशवरा दिया कि आप ऐसे करें कि आप किसी बड़े यूट्यूबर से क्यों नहीं मिलते। तो फिर हमने भी ज़ाहिर सी बात कोशिश शुरू की कि आखिर किस यूट्यूबर से मिला जाए। तो ऐसे ही करते कराते एक दिन हमें एक बड़े यूट्यूबर का पता चला। हम वहाँ पे जाना चाहते थे, हमने रब्ता करने की कोशिश की उनसे। पहले तो तकरीबन 1-2 हफ़्ते हमारा रब्ता नहीं हो सका, फिर उसके बाद रब्ता हुआ ही हुआ। तो उन्होंने फिर हमें तकरीबन 15-20 दिन के बाद बुलाया अपने पास, क्योंकि वो बिज़ी थे। तो जैसे ही हमने फ़ोन पे बात की है जाने की, तो उन्होंने पहले एक बहुत बड़ी रकम की डिमांड कर दी, जो हमारे लिए तो बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ताज़ी मेहनत मज़दूरी करने वाले हैं, तो अपने घर की जो है रोटी वो ही बड़ी मुश्किल से बच्चों की पूरी करते हैं, बड़ी मुश्किल से चूल्हा जला रहे हैं। तो ज़ाहिर सी बात है हमारे लिए एक चैलेंज था ये। बहुत बड़े पैसे, बहुत ज़्यादा रकम थी। तो हमने फिर कोशिश की कि हम इन पैसों में से कुछ पैसे कम करवाएं। तो हमने थोड़ी देर बहस की कि भाई हम इतने पैसे नहीं दे सकते, तो आप थोड़ी सी रियायत करें हमारे साथ, हम गरीब बंदे हैं। तो उन्होंने इस रकम में से थोड़े से पैसे कम किए, लेकिन फिर भी हम बहुत ज़्यादा परेशान थे। तकरीबन 15 दिन लगे हमें वो रकम इकट्ठी करने में। कुछ अपनी अम्मी जान से उधार लिए हमने, इसी तरह कर करा के आखिर जो अमाउंट थी वो पूरी की और इनसे रब्ता किया, भाई आप हमसे मिलें, हम आना चाहते हैं, हमें टाइम दें। तो जैसे ही हमें टाइम मिला, उसी दिन हम बिल्कुल जाने के लिए तैयार थे कि अचानक से हादी के बाबा जानी के मेहमान आ गए। ज़ाहिर सी बात है कि घर में मेहमान आए हों तो बंदा घर छोड़कर भी नहीं जा सकता, तो मजबूरन हमें रुकना पड़ा उस दिन। आखिर वो दिन भी हमारा ऐसे ही गुजर गया। दूसरे दिन हम सुबह सुबह तैयार हुए और फ़र्स्ट टाइम ही निकल पड़े। तकरीबन 3 घंटे का सफ़र था। आखिरकार वहाँ का सफ़र मुकम्मल हुआ और जब हम वहाँ पहुँचे तो आगे भी हमें इंतज़ार ही करना पड़ा, क्योंकि वो जो साहिब थे वो तो घर पर ही नहीं थे, वो कहीं गए हुए थे। तो फिर हमने सारा दिन इंतज़ार किया। वहाँ पर उन्होंने हमें चाय और दोपहर का खाना वगैरह भी खिलाया। हम बड़े ही मुतमईन थे कि इतनी दूर सफ़र करके आए हैं, अपना घर बार छोड़कर बच्चों को अम्मी के हवाले करके आए हुए हैं। बहुत ज़्यादा परेशान भी थे, क्योंकि बच्चे अभी काफ़ी छोटे हैं। हम परेशान इसलिए थे कि अम्मी कैसे मैनेज करेंगी, और हम फ़र्स्ट टाइम ही वहाँ पहुँच गए थे, लेकिन वो साहिब तो सेकंड टाइम आए, इसलिए हमें काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो रही थी, क्योंकि हम सारा दिन वहाँ पे रहे हैं और हम जितने परेशान थे बच्चों के लिए, लेकिन तसल्ली में भी थे कि अम्मी पास हैं बच्चों के। असल में ना हम बहुत ही ज़्यादा लेट हो गए थे, हम रात को पहुँचे हैं। फिर उन साहब के आने से पहले भी बहुत ज़्यादा परेशान थी,
تو میرے ہسبینڈ نے مجھے حوصلہ دیا، کہتے ہیں کہ پریشان نہ ہو، اللہ بہتر کریں گے. اب آئے جو ہیں ظاہری سی بات ہے تھوڑا اور انتظار کر لیتے ہیں. آخر انتظار کی گھڑی ختم ہوئی تو وہ صاحب آ گئے. خیر دعا سلام ہوئی ہماری، بیٹھے حال چال پوچھا ایک دوسرے کا، اور اس کے بعد انہوں نے کام کرنے سے پہلے فوراً ہی پیسوں کے بارے میں پوچھا ہم سے. تو ظاہری سی بات ہم جیسے تیسے کر کے پیسے تو لے کے گئے تھے ساتھ. تو پھر ہم نے پیسے دیے ان کو اور انہوں نے ہمارا کام کرنا شروع کر دیا. تو ہمیں کافی زیادہ مطمئن کیا انہوں نے کہ ہم آپ کے چینل کے بارے میں ایک شارٹ آؤٹ بنائیں گے، آپ کی ویڈیو کے بارے میں بھی سوچیں گے کہ آپ کے ساتھ ویڈیو بنائیں گے. ویڈیو انہوں نے تو بنائی لیکن ہمیں بنانے کی اجازت نہیں دی. ظاہری سی بات ہے ہمیں بھی بنانے دیتے تو ہم چینل پہ اپنے چینل پہ اپلوڈ کر لیتے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن انہوں نے ہمیں مطمئن کیا تھا کہ ظاہری سی بات ہے آپ اتنی دور آئے ہیں، اتنے پیسے بھر رہے ہیں، تو انشاءاللہ 15 دن ہے، 15 دن کے اندر اندر آپ کا جو چینل ہے وہ مونٹائز ہو جائے گا. تو ہم بھی بہت خوش تھے، مطمئن بھی ہو گئے. اور جیسے ہی رات کو ہم گھر پہنچے تو تقریباً رات کی ویڈیو جیسے میں نے اپلوڈ کی ہے اور ادھر سے انہوں نے اپنی ویڈیو میں ہمارا شارٹ آؤٹ لگایا ہے. تو خیر فرق پڑا ہمارے چینل پہ. جو ہمارے سبسکرائبر تھے وہ تقریباً 3-4 دن میں 1500 تک پہنچ گئے. واچ ٹائم کا تھوڑا سا پرابلم تھا، ہم نے سوچا چلیں کوئی بات نہیں، کوئی ہفتہ 15 دن لگ جائیں گے تو یہ بھی پورا ہو جائے گا. لیکن صرف وہ جو خوشی تھی ہماری وہ تقریباً 4 سے 5 دن کی ہی تھی، کیونکہ جیسے ہی انہوں نے لگایا ہے شارٹ آؤٹ تو 3 دن کے بعد انہوں نے وہ جو ویڈیو شارٹ آؤٹ والی تھی وہ اٹھا لی اپنے چینل سے، ختم کر دی بالکل. تو ظاہری سی بات ہے ہمارے جو سبسکرائبر تھے 1500 تک پہنچے تھے، ہم خوش تھے. وہ آہستہ آہستہ ان کی تعداد جو تھی وہ کم ہونے لگی اور آخر وہی والے رہ گئے جو 400 پہلے سے تھا میرے چینل پہ سبسکرائب. تو ظاہری سی بات ہے ہم بہت زیادہ پریشان ہوئے، کتنے پیسے بھی بھرے، ادھار مانگ کے ہم نے سمجھ لیں کہ یہ کام کیا تھا کہ وہ ادھار آج بھی ہمارے سر پہ ہے. بہت زیادہ پریشان ہے. تو آخر کیا کہیں، بڑے یوٹیوبرز ہیں، ظاہری سی بات ہے ہم کسی کے بارے میں کچھ کہنا بھی نہیں چاہتے، نام نہیں لینا چاہتے. ظاہری سی بات ہے ہمارے تو بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، غریب بندے ہیں، کوئی ہمارے ساتھ مخالفت کرے، کل ہمارے بچوں کو یا ہمارے گھر میں کسی کو ٹینشن ہو جائے، کوئی دھمکیاں دی جائیں، تو ظاہری سی بات ہے ہم تو اس جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتے. اس لیے میں کسی کا بھی نام نہیں لے رہی، ٹھیک ہے. تو صرف اپنے بہن بھائیوں سے بتانا چاہتی تھی، شیئر کرنا چاہتی تھی کہ ایسے بھی ہوا ہے ہمارے ساتھ. تو میں کسی کے بارے میں بھی نام نہیں لینا چاہتی کیونکہ میں نہیں چاہتی ہوں کہ کسی کی بھی میڈیا پہ دل شکنی ہو، کوئی ہماری وجہ سے زیادہ پریشان ہو. اس لیے میں نام کو اپنے دل میں ہی دبا کے رکھنا چاہتی ہوں کہ مجھے بہت زیادہ ٹینشن ہے، پریشان بہت ہیں ہم. تو پھر ہم نے ان سے دوبارہ سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن وہ صاحب تو ہماری اب بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. حالانکہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہم نے پیسے بھرے ہوئے ہیں. تو ہم نے سوچا تھا کہ وہ ہمیں تقریباً کوئی 5-7 منٹ کا شارٹ آؤٹ دیں گے، ویڈیو بنائیں گے ہمارے چینل کے بارے میں پوری. وہ بھی انہوں نے نہیں بنائی، وہ تقریباً کچھ سیکنڈ کا شارٹ آؤٹ تھا. اور اس کے بعد ہماری یہ سوچ تھی کہ وہ کم از کم بھی نہیں تو 1 مہینہ شارٹ آؤٹ والی ویڈیو جو ہے وہ رکھیں گے اپنے چینل پر. لیکن وہ تو تیسرے ہی انہوں نے ختم کر دی. تو جو مطمئن تھے ہم، اتنا زیادہ خوش تھے، اتنا زیادہ لمبا سفر کر کے گئے، اپنے بچوں کو گھر چھوڑ کے گئے، ایک بڑی امید لے کے گئے تھے ان کے پاس، لیکن وہ ہماری امیدیں جو تھی وہیں کی وہیں رہ گئی. بہت زیادہ ٹینشن میں ہیں اس ٹائم بھی. تو میں اپنے بہن بھائیوں سے التجا کرتی ہوں کہ ہم آپ سب کے بہت زیادہ مشکور ہیں، آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں پلیز، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. تو مجھے اپنے اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ساتھ دیں گے ضرور انشاءاللہ. تو ظاہری سی بات ہے اگر انسان کے بس میں ہو تو وہ شاید کسی کو بھی روزی نہ دے. یہ تو صرف پاک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات جو سب کو روزی دیتا ہے، جو سب کو برابر رکھتا ہے. تو ظاہری سی بات ہے ٹینشن بہت ہوئی ہے. اور سب سے بڑی بات ان پیسوں کی ہے جو ہم نے ادھار لے کر اس چینل کے لیے ہم نے یعنی کہ لگانے چاہے. سوچا تھا کہ چلے ہمارا چینل مونٹائز ہو جائے گا، کوئی انکم سٹارٹ ہو جائے گی تو انشاءاللہ اس قرض سے بھی فارغ ہو جائیں گے، یہ قرضہ بھی ہمارے سر سے اتر جائے گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. بہت زیادہ پریشان ہے، ایک تو اوپر سے کاروبار نہیں ہے، تو بچوں کا جو سسٹم ہے پڑھائی کا وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہے. جی یہ میری آج کی ویڈیو تھی.
اور میں پھر آپ سے سب سے امید کرتی ہوں کہ آپ میرا ساتھ دیں گے، میرے ساتھ تعاون کریں پلیز۔ اگر میرے تمام بہن بھائیوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ میں مجھے اپنی رائے دیا کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ کے ساتھ پھر ملوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔